माह रमज़ान में लोग फ़र्ज़ नमाज की पाबंदी करते हैं, तरावी का एहतमाम करते हैं, लेकिन एक ऐसी चीज़ है जो अक्सर लोग भूल जाते हैं। वो 3 ख़ास नफल नमाज़ें जिनका सवाब नाकाबिले यकीन हद तक ज़्यादा है। ऐसी नमाज़ें जो किस्मत बदल सकती हैं, मुक़द्दर चमका सकती हैं और बंदे को अल्लाह का मुक़र्रब बना सकती हैं। अफसोस कि बहुत से लोग इन अनमोल लम्हात में भी इन नवाफिल से महरूम रह जाते हैं। सवाल ये है कि वो 3 ख़ास नफल नमाज़ें कौन सी हैं और उनकी फ़जीलत क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना बस साया फगन होने ही वाला है। वो महीना जिसमें रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, मग़फ़िरत की बरसात होती है और जहन्नुम से आज़ादी की बशारत दी जाती है। ये वो मुक़द्दस वक्त है जब अल्लाह रब्बुल आलमीन नफल इबादत को फ़र्ज़ के बराबर और फ़र्ज़ इबादत को 70 गुना बढ़ाकर अता फ़रमाता है। रमज़ान में हर नेकी कई गुना बढ़ जाती है और जो शख्स इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करता है उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं, उसकी दुआएं कबूल होती हैं और उसे जन्नत में आला मकाम अता किया जाता है। लेकिन एक सवाल ये है कि हम रमज़ान में इबादत में इजाफ़ा कैसे करें। आम तौर पर लोग फ़र्ज़ नमाज की पाबंदी करते हैं, तरावी पढ़ते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं, मगर बहुत से लोग वो ख़ास 3 नफल नमाज़ें छोड़ देते हैं जिनकी फ़जीलत नाकाबिले यकीन हद तक ज़्यादा है। क्या आप जानते हैं कि 3 नफल नमाज़ें ऐसी हैं जिन्हें पढ़ने वाला रमज़ान में बेपनाह इनामात हासिल कर सकता है। ये वो नमाज़ें हैं जिनके ज़रिए अल्लाह हज व उम्रा का सवाब अता फ़रमाता है, पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर देता है और 12 साल की इबादत का सवाब अता फ़रमाता है। पहली नफल नमाज जो हज और उम्रे के बराबर सवाब अता करती है, ये वो अजीम नमाज है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इसे पाबंदी से अदा करेगा वो ऐसा ही है जैसे उसने हज और उम्रा अदा किया हो। गौर करें, हज और उम्रा की सआदत हासिल करना हर मुसलमान का ख्वाब होता है, लेकिन इसके लिए सफ़र, वक्त और माल दौलत की ज़रूरत होती है। लेकिन रमज़ान मुबारक में अल्लाह ने एक ऐसी नफल इबादत रखी है जो घर बैठे आपको हज उम्रा का सवाब मुकम्मल कर सकती है। ये वो नफल नमाज है जिसे अगर कोई रमज़ान में बाकायदगी से अदा करता है तो अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में बरकत अता फरमाता है, उसके दिल को सुकून बख्शता है और उसकी दुआओं को कबूल करता है। कितने ही लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस नफल नमाज को अपनाया और उनकी ज़िंदगी में हैरान कुन तब्दीलियाँ आईं। दूसरी नफल नमाज जो पिछले तमाम गुनाह मिटा देती है। मोहतरम नाज़रीन, हम सब जानते हैं कि रमज़ान तौबा और मग़फ़िरत का महीना है, लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि ऐसी नफल नमाज जो अगर आपने इस महीने में अदा कर ली तो अल्लाह आपके सारे पिछले गुनाह माफ़ कर देगा, वो छोटे हों या बड़े, दास्ता हो या नादास्ता। अल्लाह रब्बुल आलमीन उन सबको ख़त्म कर देगा और आपको ऐसा पाक कर देगा जैसे आप अभी माँ के पेट से पैदा हुए हैं। ये वो नमाज है जिसके ज़रिए एक मुसलमान अपने गुनाहों का बोझ हल्का कर सकता है, अपनी ख़ताओं की माफ़ी मांग सकता है और अल्लाह के यहाँ मग़फ़िरत का उम्मीदवार बन सकता है। कितने ही लोग ऐसे हैं जो अपने गुनाहों की वजह से मायूस हो चुके हैं, लेकिन उन्हें मालूम ही नहीं कि अल्लाह ने इस नफल नमाज में कितना बड़ा इनाम रखा है। तीसरी नफल नमाज जो 12 साल की इबादत के बराबर सवाब अता करती है। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक ऐसी नमाज जो चंद मिनट में अदा कर ली जाए और उसका सवाब 12 साल की इबादत के बराबर हो। जी हाँ, रमज़ान मुबारक में एक ख़ास नफल नमाज ऐसी भी है जिसे पढ़ने वाला शख्स ऐसा है जैसे उसने मुसलसल 12 साल तक अल्लाह की इबादत की हो। ये वो नफल नमाज है जिसके ज़रिए एक बंदा अल्लाह के ख़ास कुर्ब में आ जाता है, उसके ज़रिए दर्जे बुलंद हो जाते हैं और उसकी नेकियां बेपनाह बढ़ा दी जाती हैं। ये नफल नमाज रमज़ान के दिनों में रहमत, बरकत और सआदत के दरवाज़े खोल देती है। कितने ही लोग हैं जो इस नमाज से बेखबर हैं, लेकिन जो इस नमाज को अपनाते हैं वो अपनी ज़िंदगी में हैरत अंगेज़ बरकतें महसूस करते हैं। इन 3 नफल नमाज़ों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। ये 3 नफल नमाजें रमज़ान मुबारक में बेहद फजीलत रखती हैं और जो शख्स इन्हें अपना मामूल बना लेता है उसकी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाती हैं। ये वो अजीम मौका है जिसे हाथ से जाने न दें। जो लोग इन नफल नमाज़ों को पढ़ने की आदत बना लेते हैं वो देखते हैं कि अल्लाह उनकी दुआएं कबूल करने लगता है, उनकी मुश्किलात ख़त्म होने लगती हैं, उनके रिज़्क़ में बेपनाह इजाफ़ा हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि रमज़ान का यह बबरकत महीना आपकी ज़िंदगी बदल दे तो इन 3 नफल नमाज़ों को अपनी इबादत में शामिल कर दें। इन नमाज़ों के फ़ज़ाइल, उनका वक्त और उनको पढ़ने का मुकम्मल तरीका जानने के लिए आपको ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखनी होगी।
تاکہ آپ بھی انعامات میں شامل ہو سکیں جو اللہ نے رمضان میں اپنے خاص بندوں کے لیے رکھے ہیں۔ محترم ناظرین، رمضان المبارک میں 3 عظیم نفل نمازیں جو زندگی بدل سکتی ہیں۔ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ وہ سنہری موقع ہے جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بے پناہ نوازتا ہے۔ ہر عبادت کا ثواب کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے، دعائیں قبول ہوتی ہیں اور جہنم سے آزادی کے پروانے جاری ہوتے ہیں۔ فرض عبادات کے ساتھ کچھ نفل نمازیں ایسی ہیں جو رمضان میں پڑھنے سے انسان کا مقدر بدل سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 3 ایسی نفل نمازوں کی خبر دی ہے جن کی فضیلت ناقابل یقین حد تک زیادہ ہے۔ یہ وہ نمازیں ہیں جنہیں پڑھنے والا رمضان میں بے پناہ انعامات حاصل کر سکتا ہے۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں ان 3 نفل نمازوں کے نام اور ان 3 نفل نمازوں کے پڑھنے کا طریقہ کیا ہے۔ 3 نفل نمازوں میں سب سے پہلی نماز صلاۃ التسبیح ہے۔ یہ وہ نماز ہے جو سارے گناہ مٹا دیتی ہے۔ انسان چاہے کتنا بھی نیک ہو مگر زندگی میں اس سے بے شمار گناہ سرزد ہو جاتے ہیں، کبھی جان بوجھ کر، کبھی نادانی میں اور کبھی غفلت میں۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی نفل نماز کی خبر دی جو انسان کے تمام گناہوں کو مٹا دیتی ہے، چاہے وہ کتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہوں۔ یہ نفل نماز صلاۃ التسبیح کہلاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس کو فرمایا، اے چچا، اگر ممکن ہو تو روزانہ صلاۃ التسبیح پڑھا کرو، ورنہ ہفتے میں 1 بار، اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو مہینے میں 1 بار، اگر یہ بھی نہ ہو تو سال میں 1 بار، اگر یہ بھی نہ ہو تو زندگی میں 1 بار ضرور پڑھ لیں۔ یہ حدیث واضح کرتی ہے کہ یہ نماز کتنی اہم ہے۔ رمضان میں جبکہ ہر نیکی کئی گنا بڑھا دی جاتی ہے، اگر کوئی شخص صلاۃ التسبیح پڑھ لے تو وہ ایسے ہو جائے گا جیسے اس نے اپنی ساری زندگی میں کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہیں۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں صلاۃ التسبیح پڑھنے کا طریقہ۔ یہ 4 رکعت کی نماز ہے جس میں ہر رکعت میں 75 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھا جاتا ہے۔ اس طرح پوری نماز میں یہ تسبیح 300 مرتبہ پڑھی جاتی ہے۔ یہ نفل نماز دن یا رات کسی بھی وقت پڑھی جا سکتی ہے مگر فجر کے بعد اور عصر کے بعد نہیں۔ یہ تمام انتہائی خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کی جائے کیونکہ اس کا مقصد گناہوں کی معافی ہے۔ جو کوئی اس نماز کو رمضان میں ادا کرے اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اسے اپنے خاص قرب میں جگہ عطا فرماتا ہے۔ 3 نفل نمازوں میں سے دوسری نماز چاشت کی نماز ہے جس کا ثواب حج اور عمرہ کے برابر ہے۔ ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ حج اور عمرہ کریں مگر ہر کسی کو یہ موقع نصیب نہیں ہوتا، لیکن اللہ نے اپنے فضل و کرم سے ایک ایسی نفل نماز رکھی ہے جو پڑھنے سے حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے، اور وہ چاشت کی نماز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے چاشت کی 2 رکعتیں پڑھیں وہ غافلوں میں شمار نہیں ہوگا، جس نے 4 پڑھیں وہ نیک لوگوں میں شمار ہوگا، اور جس نے 8 رکعتیں پڑھیں اللہ اس کا نام فرما بردار بندوں میں لکھ دے گا، اور جس نے 12 رکعتیں پڑھیں اللہ اس کے لیے جنت میں ایک محل بنا دے گا۔ یہ وہ نفل نماز ہے جو رزق میں وسعت، برکت اور مشکلات کے حل کے لیے بھی بہت مؤثر سمجھی جاتی ہے۔ جو شخص اسے رمضان میں پڑھتا ہے اللہ اس کے رزق میں بے پناہ اضافہ فرما دیتا ہے اور اسے حج اور عمرے کے برابر اجر عطا فرماتا ہے۔ چاشت کی نماز کا طریقہ۔ یہ نماز سورج طلوع ہونے کے تقریباً 20 اور 15 منٹ بعد سے لے کر زوال سے پہلے تک کسی بھی وقت ادا کی جا سکتی ہے۔ اسے کم از کم 2 رکعت اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعت تک پڑھا جا سکتا ہے۔ جو شخص رمضان میں چاشت کی نماز کو اپنا معمول بنا لیتا ہے وہ ایسا ثواب حاصل کر لیتا ہے جو لاکھوں خرچ کر کے بھی ممکن نہیں۔ 3 نفل نمازوں میں سے تیسری نماز تہجد کی نماز ہے جس کا ثواب 12 سال کی عبادت کے برابر ہے۔ تہجد وہ نماز ہے جو اللہ کے سب سے مقرب بندے پڑھتے ہیں۔ یہ نبیوں، ولیوں اور صدیقین کی نماز ہے۔ اس کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تہجد پڑھنے والے بندے سے فرماتا ہے، اے میرے بندے، مانگ جو مانگے گا میں عطا کروں گا، اور جو مغفرت مانگے گا میں بخش دوں گا۔ رمضان میں جب ہر دعا قبول ہوتی ہے، اگر کوئی شخص تہجد پڑھ کر اللہ سے مانگے تو اس کی قسمت ہی بدل سکتی ہے۔ اور سب سے بڑی بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 2 رکعت تہجد کی پابندی کرتا ہے اللہ اسے 12 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ نماز تہجد کا طریقہ۔ یہ نماز آدھی رات کے بعد بالخصوص آخری تہائی حصے میں پڑھی جاتی ہے۔ کم از کم 2 رکعت، زیادہ سے زیادہ 8 یا 12 رکعتیں ادا کی جا سکتی ہیں۔ اس میں لمبی صورتیں اور خشوع و خضوع کے ساتھ دعائیں مانگنا افضل ہے۔ جو کوئی رمضان میں تہجد پڑھنے کو اپنا معمول بنا لے اس کی زندگی میں معجزات ہونے لگتے ہیں۔
اللہ اس کی دعائیں سنتا ہے، اس کی مشکلات دور کرتا ہے اور اسے بے پناہی نماز سے نوازتا ہے۔ ان 3 نفل نمازوں کو رمضان میں ترک نہ کریں۔ یہ 3 نفل نمازیں رمضان میں ناقابل یقین انعامات رکھتی ہیں اور جو شخص انہیں اپناتا ہے وہ اللہ کے خاص بندوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رمضان کی برکتیں آپ کی زندگی بدل دیں تو آج ہی سے ان نمازوں کو اپنی عبادات میں شامل کریں۔ وہ 3 نفل عبادات ہیں جو رمضان میں آپ کی قسمت بدل سکتی ہیں۔ ان نوافل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا کر اللہ کے خاص بندے بنیں اور جنت کی رمواں ہموار کریں۔